ڈائریکٹر سی ایم مانیٹرنگ فورس اسکول ایجوکیشن کی جانب سے تمام سی ای او اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کو مراسلہ بھجوا دیا گیا جس میں روزانہ کی حاضری بایو میٹرک سسٹم کے تحت کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ اساتذہ کو حاضری اسکول انفارمیشن سسٹم کے تحت اپڈیٹ کرنے کے لیے بھی احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ نئی کلاس میں پروموٹ ہونے والے اسٹوڈنٹس کا ڈیٹا اسکول انفارمیشن سسٹم میں جلد شامل کرنے کا کہا گیا ہے۔ تمام ڈی ای او اور اے ای او کو اسٹوڈنٹس کی حاضری بایو میٹرک کرنے کے حوالے سے یقینی اقدامات کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔